بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو انسان بنا ہے جسم اور روح سے جس طرح کمپیوٹر اور موبائل بنتے ہیں ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر سے ایک موبائل کتنا بھی مہنگا ہو بلکہ نیا بھی کیوں نہ ہو لیکن اگر اس میں ایک بیکار سافٹ ویئر ہو یا وہ سافٹ ویئر صحیح کام نہ کرے تو وہ موبائل بیکار ہے اسی طرح انسانی جسم بھی جب تک اس میں ایک طاقتور روح ہوتا ہو وہ جسم ایک مردہ جسم کہلاتا ہے آج کی اس ویڈیو میں ہم معرفت اور جسم و روح کے بارے میں بات کریں گے دوستو ایک موبائل کا مہنگا کیمرہ اچھی سکرین، نئی بیٹری حتیٰ کہ اگر سونے سے بنا ہو یہ سب کچھ بیکار ہے جب تک کہ اسے چلانے کے لیے ایک مناسب سافٹ ویئر نہ ہو اسی طرح انسانی جسم بھی جب تک اس میں ایک صحت مند اور طاقتور روح نہ ہو وہ جسم ایک بیکار جسم کہلاتا ہے اسی طرح ایک طاقتور جسم ایک بیمار روح کے ساتھ کبھی بھی صحیح اور مناسب کام نہیں کر سکتا ہے ایک انسان کی ظاہری پہچان ممکن ہے اس کے ظاہری جسابت اور شکل و سے ممکن ہو لیکن اس کی حقیقی پہچان اس کی روح اور سافٹ ویئر سے ہی ممکن ہے اس کی شخصیت اس کا اخلاق اس کا اچھا یا برا ہونا ظاہری شکل و صورت سے ممکن نہیں ہے بلکہ اس کے اندر موجود سافٹ ویئر کی پہچان سے ممکن ہے ایک انسان کی قیمت اس کے جسم سے نہیں لگائی جا سکتی ہے جس طرح ایک موبائل یا کمپیوٹر کا اچھا یا بیکار ہونا بھی اس کے ہارڈ ویئر سے لگانا ممکن نہیں بلکہ اس کے کام اور قدرت سے لگائی جاتی ہے دوستو ایپل کمپنی کے موبائل شاید بیٹری اسکرین اور ریم یا کیمرے کے میگا پکسلز میں انڈرویڈ کمپنی کے موبائل سے کم ہوں لیکن سافٹ ویئر کی کارکردگی کی وجہ سے ہمیشہ بہتر ہوتے ہیں اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ آئی فون بقیہ تمام موبائل سے قیمت میں مہنگے ہوتے ہیں ایک انسان کی قیمت بھی اس کے سافٹ ویئر یعنی روح میں ہے بلکہ یوں کہوں کہ انسان بقیہ تمام حیوانات اور موجودات سے افضل اسی روح یعنی سافٹ ویئر کی وجہ سے ہے ایک گائے اور ہاتھی طاقت میں انسان سے زیادہ طاقتور ہوتے ہیں اسی طرح دوڑنے میں چیتا ہرن گھوڑے انسان سے زیادہ تیز دوڑتے ہیں دیکھنے میں بلیاں شیر الو ہم سے بہتر دیکھتے ہیں سونگنے میں کتے ریچھ ہم سے بہتر سونگ سکتے ہیں ہم ہوا میں پرندوں کی طرح اوڑھ نہیں سکتے پانی میں مچھلیوں کی طرح تیر نہیں سکتے پھر بھی اس وقت دنیا کی طاقتور ترین موجود انسان ہے۔ اس کی وجہ انسانی روح ہے تو دوستو جس طرح ہم جانوروں سے سافٹ ویئر اور روح کی وجہ سے قدرت مند اور طاقتور ہیں اسی طرح انسانوں میں بھی وہ انسان زیادہ طاقتور ہوتا ہے جو روح کے لحاظ سے طاقتور ہو جو بقیہ انسانوں کو چاہے وہ جسمانی لحاظ سے اس سے بہتر اور طاقتور ہی کیوں نہ ہو اسے اپنی علمی اور ذہنی قدرت کے ذریعے سے کنٹرول کر سکتا ہے دنیا کی تاریخ کو آپ ایک بار مطالعہ کریں جتنے بھی طاقتور لیڈر آپ کو نظر آئیں گے جتنے بھی مشہور شخصیات کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں جتنے بھی علمی ادبی مذہبی شخصیات آپ دیکھیں سب کے سب روحی لحاظ سے طاقتور لوگ تھے اسی طرح ولن شخصیات کو آپ دیکھیں اب چاہے وہ فرعون یا نمرود ہو یا ہٹلر اور صدام جیسے لوگ ہوں سب کے سب جسمانی لحاظ سے طاقتور نہیں تھے اسی طرح جتنے بھی سرمایہ دار اور دولت مند انسان آج کی دنیا میں دیکھیں چاہے وہ بل گیٹس ہو یا جیف بیزس ہو یا ایلان ماسک جسمانی لحاظ سے بہت ہی کمزور نظر آئیں گے لیکن دیکھیں کہ اس وقت دنیا کو کون کنٹرول کر رہا ہے جبکہ جسمانی لحاظ سے طاقتور لوگ ان کی خدمت کرتے ہمیں نظر آئیں گے ہاں دوستو ان باتوں کو بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ دنیا کے بیوقوف لوگ جسمانی اور ظاہری طاقت پر اپنا وقت لگاتے ہیں اور عقلمند انسان اپنے ذہنی قدرت اور طاقت پر وقت لگاتے ہیں اسی طرح دنیا کے بیوقوف خواتین جسمانی اور ظاہری خوبصورتی پر پیسہ اور وقت لگاتی ہیں جبکہ عقلمند خواتین ذہنی اور روح روحی خوبصورتی کو اہمیت دیتی ہیں ایک انسان کی اصل طاقت اور خوبصورتی اس کے اندر پوشیدہ ہوتی ہے اور اس کی کوشش ہوتی ہے اس دنیا میں جب تک ہم زندہ ہیں ہمیں چاہیے کہ ان دونوں کو پرورش اور ان دونوں کی غذا پر توجہ دیں آج سے ہم معرفت نفس کے بارے میں مطالب بیان کریں گے جس میں ہم نفس اور روح کے بارے میں بات کریں گے اس لیے کہ ہماری زندگی میں معرفت نفس ایک ایسا موضوع ہے جس کا جاننا بہت ضروری ہے اور جس کے جاننے سے ہم اپنی زندگی کو بہتر سمجھ پائیں گے اور زندگی میں آنے والے بہت سارے مشکلات اور مسائل کو ہم بآسانی با حل کر پائیں گے معرفت نفس کے ذریعے سے ہم معرفت خدا بھی حاصل کر پائیں گے اس لیے کہ روایت میں ہے کہ من عرف نفسہ فقط عرف ربا تو دوستو جس طرح کامیاب اور بہترین سافٹ ویئر وہی ہوتا ہے جو ہمیشہ اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھے شرائط اور حالات کے لحاظ سے خود کو برابر رکھ سکے نئی نئی ٹیکنالوجیز میں سے پیچھے نہ رہے ہر قسم کے باگس اور وائرس کے مقابلے میں خود کو محفوظ رکھ سکے کام کے لحاظ سے لوگوں کے لیے اسے یوز کرنے میں آسانی ہو اپنے جیسے بقیہ سافٹ ویئر سے مقابلے میں نئے نئے سہولیات دے سکے یوزر فرینڈلی ہو تو ایسے سافٹ ویئر پرسوں تک زندہ رہ پاتے ہیں اسی طرح انسان کو بھی ہمیشہ اپنے آپ کو اپڈیٹ رکھنا چاہیے اطلوب العلم اتل بل علم انسانی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے علم کے ذریعے سے جتنا علم حاصل کرتے رہو گے اتنا ہی اپڈیٹ ہوتے رہو گے جب علم حاصل کرنا چھوڑ دوتے ہو تو پھر مختلف ذہنی وائرس انسان کے سافٹ ویئر کو ڈسٹرپ کرنا شروع کرتے ہیں باگ زیادہ ہو جاتے ہیں کارکردگی میں فرق آنا شروع ہو جاتا ہے انسان پھر غلطیاں کرنا شروع کر دیتا ہے ظاہر میں قدرت بھی ہے پیسے اور دولت بھی ہے شہرت بھی ہے لیکن اندرونی طور پر سافٹ ویئر کی کمزوری کی وجہ سے عجیب و غریب غلطیاں کرنا شروع کر دیتا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ جب پیسے زیادہ ہوں شہرت اور طاقت سب کچھ ہو تو انسان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی حالانکہ یہ دولت یہ شہرت یہ قدرت یہ سب کچھ ہارڈ ویئر ہے انہیں صحیح طریقے سے چلانے کے لیے آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہونا چاہیے وغیرہ یہی دولت یہی شہرت یہی قدرت آپ کی تباہی کا باعث بن سکتے ہیں جی ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی علم اور معرفت پرانی ہو چکی ہوتی ہے دس سال پہلے تک جو کچھ ان کے پاس علم تھا اسی کو ہی یوز کرتے رہتے ہیں موجودہ حالات میں کیا چیزیں لازم ہیں شرائط کس قدر بدل چکے ہیں ان کی طرف توجہ نہیں دیتے اسی وجہ سے اچھی ابتدا کرنے کے باوجود برے حالات میں مبتلا ہو جاتے ہیں مخصوص ہمارے پرانی ذہنیت رکھنے والے بزرگان ابھی تک پچیس پچاس سال والی پرانی ذہنیت رکھتے ہیں اور دنیا کو اسی ذہنیت اور اسی فکر کے مطابق دیکھتے ہیں اسی وجہ سے نوجوان نسل سے صحیح رابطہ نہیں رکھ پا رہے ہیں اس وقت ہمارے بہت سارے گھریلو سماجی معاشرتی مشکلات اسی وجہ سے ہیں کہ پرانی نسلیں خود کو اپڈیٹ نہیں کر پائے ہیں اور یہی جہالت اور اپڈیٹ نہ کرنا ان کے لیے خطرناک بن جاتا ہے ان کے اپنوں سے رابطہ ان کا دین سے رابطہ ان کا لوگوں سے رابطہ سب کچھ صرف اس وجہ سے خطرے میں ہے کہ یہ خود کو دور حاضر کے مطابق اپڈیٹ نہیں کر سکے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کے بعد حالات کس قدر بدل گئے کامیاب وہی ہوئے جو حق کو سمجھ کر رائے حق پر باقی رہے اور باب العلم سے خود کو سیراب کرتے رہے اور جن لوگوں نے اپنے پرانے سافٹ ویئر اپڈیٹ نہ کر سکے جہالت انہیں تباہی کی طرف لے گئی حق و باطل کی جنگ نماز و عبادت کی جنگ نہیں دولت اور پیسے کی جنگ نہیں لشکر کا زیادہ یا کم ہونے میں نہیں بلکہ علم اور جہل کی جنگ ہے حق والے ہمیشہ علم والے ہوتے ہیں اور باطل والے ہمیشہ جہل والے ہوتے ہیں کیا آپ کو پتا ہے کہ ہزاروں سال خدا کی عبادت کرنے والے فرشتوں کو خدا نے کیوں آدم کو سجدہ کرنے کا حکم دیا کیا آدم خلقت میں ان سے افضل تھا بالکل نہیں کیونکہ آدم تو مٹی سے بنا تھا کیا آدم نے ان سے زیادہ عبادت کی تھی یقیناً نہیں کیونکہ ابھی تازہ ان کی خلقت ہوئی ہے پھر کس وجہ سے خدا نے آدم کو تمام مخلوقات پر فضیلت اور برتری دی ہاں میرے دوستو وہ تھا علم آدم انسانوں میں خدا نے ایک ایسی قدرت رکھی ہے جو کسی مخلوق میں نہیں وہ ہے خود کو اپڈیٹ کرنے کی صلاحیت اپنے علم کو بڑھانے کی صلاحیت وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم جب فرشتوں سے کہا گیا کہ بتاؤ وہ آسما کیا ہیں تو فرشتوں نے کہا کہ ہم نہیں جانتے سوائے وہ کچھ جو شروع میں ہمیں بتایا گیا یعنی ہم اپنے علم کو اپڈیٹ نہیں کر سکتے جو کچھ شروع میں ہمیں علمی لحاظ سے ملتا ہے ہم فقط اتنا ہی جانتے ہیں لیکن میں ایک ایسی خوبی تھی کہ وہ خود کو اپڈیٹ کر سکتا تھا علم و معرفت کے ذریعے سے خود کو بہتر بنانے کا کمال صرف اور صرف انسان کو حاصل ہے انسان کامل وہ انسان ہے جو علمی لحاظ سے کامل ہو ایک مومن کی پہچان یہی ہے کہ وہ کہ وہ ہمیشہ خود کو اپڈیٹ رکھتا ہے دوستو ایک بامارفت انسان کو شیطان بھی دھوکہ نہیں دے سکتا ہے امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ العالم و بزمان ہی لاتہ جم و جو انسان اپنے دور کے حساب سے آگاہی رکھتا ہو وہ کبھی بھی کامیابی کی راہ میں دھوکہ نہیں کہتا شیطان کبھی بھی اسے دھوکہ نہیں دے سکتا بلکہ اسے کوئی بھی دھوکا نہیں دے سکتا ہے تو دوستو یہی آج کی ویڈیو کا پیغام ہے آپ کی قدرت آپ کی شخصیت آپ کی انسانیت آپ کا ایمان آپ کا دین آپ کی عبادت آپ کا تقوا آپ کی دنیا میں کامیابیاں آپ کا رشتہ داروں اور بقے انسانوں سے صحیح رابطہ آپ کی اندرونی طاقت اور خوبصورتی یہ سب کچھ صرف ایک چیز میں ہے خود کو ایک موبائل سافٹ ویئر کی طرح ہمیشہ اپڈیٹ رکھو اسی میں تمہاری کامیابی ہے اسی میں تمہاری عزت ہے اسی میں اللہ تعالیٰ اور محمد وال محمد آپ سے خوش رہیں گے اب یہ کیسے ممکن ہے انشاءاللہ بعد والی ویڈیوز میں اس کی تفصیلات آپ کو بتاؤں گا اگلے ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ